तू शम जैसा अटक है, तू शम जैसा अटक है, आलम तेरा परवाना, तू शम जैसा अटक है, आलम तेरा परवाना, तू शम जैसा अटक है, आलम तेरा परवाना, करता हूँ जब सारी संग कर जाना
پردے مجاہد کا نعرہ لگاؤ، مردے مجاہد کا نعرہ لگاؤ، ذہنوں میں فکرے رضا کو بساتے، مردے مجاہد کا سرکار یعنی ہم کو تاج شریعت
خوابے اہل ادب سے معذرت چاہوں گا کہ میں نے ان کا قیمتی وقت ضائع کیا. اللہ تعالیٰ کی لوگوں کے بدلے پر فرمائے, اللہ آپ لوگوں کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ کو بزائدہ اجازہ مل جائے کہ مجھے بلکہ سن تمام لوگوں کو مالا مال فرمائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, اس لیے